بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب بحوالہ مشرب ناب جولائی اگست 2010 صفحہ نمبر 104. علماء بھی مدرسوں اور حوزوں میں 20-20 سال پڑھ کر فقہ و کلام پڑھ کر آنے کے بعد این جی اوز ٹائپ کی کوئی چیز بنا لیتے ہیں, چندے جمع کرتے ہیں, راشن تقسیم کرتے ہیں. اس کے لیے تو 20 سال فقہ پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی. اس کے لیے تو اتنا مال امام صرف کرنے کی ضرورت نہیں تھی. استاد محترم علامہ سید جواد نقوی, تحریک بیداری امت مصطفیٰ.